بعض دفعہ شکاری کو دیکھے بغیر ہرن یا بعض پرندے چکنے ہو جاتے ہیں، وہ بظاہر ان کا کوئی فزیکل لنک نہیں، وہ دیکھتے نہیں، سونگتے نہیں، یہ بعض دفعہ ڈسٹینس زیادہ ہوتا ہے اور اینگل ایسا ہے کہ وہ شاید نہ دیکھ سکیں، شاید نہیں دیکھ سکیں جی، مگر چکنے ہو جاتے ہیں جی. ہاں وہ آپ کو کیا پتا کہ ان کے جو حسیات ہیں وہ ویسی ہی جیسی آپ کی ہیں. بعض جانور ہیں وہ اندھیروں میں دیکھتے ہیں، وہ دور دور تک صاف دیکھتے ہیں. بعضوں کی قوت شامہ اتنی تیز ہوتی ہے کہ میلوں سے وہ سونگ لیتے ہیں. اور پولر بیئر 20 کلومیٹر تک وہ سیل کی خوشبو باہر نکلتی ہے جو اس کی بو سونگ لیتا ہے. طوفانوں میں، برف کے طوفانوں میں اس کو کچھ پتہ نہیں لگ رہا ہوتا کہاں جائے، لیکن اس کی خوشبو، اس کی ایکیرین کی اور مردہ چیز کی بو اس کو 20-20 کلومیٹر سے آتی ہے. تو جانوروں کی حسیات کا کی کائنات ہی اور ہے. ان کی کوئی خاص حس نہیں، پھر وہ ان کی اپنی جو حصے ہیں ان سے یہ فائدہ اٹھاتے ہیں؟ ہاں بالکل، ان کی حسیات جو ہیں ان کے دفاع کے لیے اللہ تعالیٰ نے تیز کر دی ہیں، اور جس قسم کے خطرات ان کو لاحق ہوتے ہیں ان میں بعض کو غیر معمولی طور پر ان سے بچنے کے لیے خدا تعالیٰ نے حسیات عطا میں تیزی عطا فرمائی ہے، اور بعض دوسرے پہلوؤں سے وہ رستے بھی رکھے ہیں ان کو پکڑنے کے. میرا خیال، میں سوچا تھا حضور کہ اگر وہ ان کی یہ اس قسم کی حس ہے، مثلا وہ دیکھتے نہیں سنتے نہیں لیکن پھر بھی پتا ہے، تو انسان میں بھی کوئی ایسی حس ہو سکتی ہے پانچ حس ان کے علاوہ کہ خدا تعالیٰ کی انسان میں ان سے زیادہ ہوتی ہے یہ حس. عام احساسات میں انسان کا اور جانوروں کا فرق یہ ہے کہ انسان کا دائرہ احساس وسیع ہے اور ہر حس کی پہنچ بہت وسعت اختیار کر چکی ہے، مگر ضروری نہیں کہ ہر جانور کی اس حس کے مقابل کے اوپر اس کے اندر تیزی بھی زیادہ ہو. مثلاً آپ کی نظر کو جو وسعت ہے آپ بہت دور دور تک دیکھتے ہیں، مگر آپ مچھلی کو جو سطح آپ کے قریب نہیں دیکھ سکتے. اور یہ سی گلز، وہ کیا کہتے ہیں ان کو اردو میں، کیا نام ہے سی گلز کا؟ وہ سمندری شکاری پرندے سفید رنگ کے. جی جی. آپ کو پتہ ہی کچھ نہیں نیچے کیا ہو رہا ہے، وہ ایک دم اتریں گے نیچے، عین نشانے پر پہنچیں گے، مزے سے اٹھا کے لے جائیں گے. بعض وہ ہاتھ سے بھی پکڑ، لیکن اس کی جو وسعت ہے نظر کی وہ نہیں ہے. جو انسانی نظر کی وسعت ہے وہ سونری پرندوں کی نہیں ہے. اس طرح الو کی نظر ہے جی، وہ بہت گہرے اندھیرے میں بھی اپنے شکار کو دیکھ لیتی ہے، جبکہ عام انسان کچھ نہیں دیکھ سکتا، لیکن اس کی نظر میں وسعت نہیں ہے. انسانی کی نظر دن میں بھی کام کرتی ہے، رات میں بھی کام کرتی ہے، اس کی وسعت کا دائرہ بہت پھیلا ہوا ہے. اور بعضوں کی حس تیز ہو جاتی ہے، بعضوں کی کم ہو جاتی ہے، لیکن ہر اس کی حس میں کوئی نہ کوئی اس کا شریک جانور ایسا ہے جو محدود دائرے میں اس سے اوپر نکل گیا ہے.